Welcome dear students, last portion of City Malakand division 100 MCQs इस वीडियो में मौजूद है और हर MCQs के साथ कैलकुलेशन भी है। I bought a guide to travel in Swat before visiting Swat, इसमें ऑप्शन बी ठीक है। A small car is a great vehicle, इसका प्लूरल फॉर्म कौन सा है? तो स्मॉल कार्स आर ग्रेट व्हीकल्स, तो ये है ऑप्शन डी वाला, स्मॉल कार्स आर ग्रेट व्हीकल्स। A paragraph which describes a particular situation, person, place or thing is known as narrative paragraph. 4 number MCQs. Which word among the following has initial constant cluster? Initial constant cluster उसे कहते हैं जब दो अल्फ़ाबेट यूज़ हो जाए, दो या तीन अल्फ़ाबेट यूज़ हो जाए और इसके दरमियान वावल ना हो। तो देखिए ये स्ट्रांग STR के अंदर कोई वावल यूज़ नहीं हुआ है, तो ये वाला कॉन्सोनेंट क्लस्टर है। ठीक है। 4 नंबर, वर्ड्स हैविंग सेम साउंड बट डिफरेंट मीनिंग एंड स्पेलिंग आर नोन एज होमोफोन्स, सी वाला ऑप्शन ठीक है। तो 5 नंबर MCQs होमोफोन्स और 6 नंबर MCQs 2 वाला ऑप्शन ठीक है। जब एक तंदुरुस्त शख्स ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साल की चीज़ें 2 दिरहम में बेच दी। तसव्वुफ में हज़रत फरीदुद्दीन गंजशकर का सिलसिला कौन सा था? चिश्तिया था, सिलसिला चिश्तिया था। ये वाला MCQs पार्ट 1 में भी रिपीट हुआ था, लेकिन इस पोर्शन में 100 पूरे MCQs होंगे। अल्लाह ताला का फरमान है कि बेशक नमाज मोमिनों पर औकात मुकर्ररा में अदा करना फ़र्ज़ है, सूरह निसा का आयत है। Paulo Freire, a Brazilian ideologist, termed the prevailing education as a true consciousness concept. The central focus of खाली जगह is on personal development rather than skills. तो प्रोग्रेसिविज्म एजुकेशन जो है ये पर्सनल डेवलपमेंट पे फोकस करती है rather than skills. Which statement is true regarding carpel of flowers? तो कार्पल एक फीमेल सेक्सुअल पोर्शन है, रिप्रोडक्शन पार्ट है। ठीक है। इसके अलावा इट कंसिस्ट ऑफ स्टिग्मा स्टाइल, और ये भी ठीक है। इट मेक्स फोर्थ वर्ल्ड इन फ्लावर्स, तो इसमें ये तीनों ठीक है, तो ऑल ऑफ दीज है। चूज द करेक्ट वन। लिव सेल्स ऑफ प्लांट्स, तो लिव सेल्स में ये अर्गन है, टिश्यूज है। एसोफेगस रेस्पिरेटरी सिस्टम, ये खुराक की नाली है। ट्रीक या सांस की नाली है, तो डी वाला ऑप्शन ठीक से। फोटोसिंथेसिस मेसोफाइल टिश्यूज। द सीड डेवलप्स फ्रॉम एंटर ओव्यूल ओरी बोथ नो, इसमें है ओव्यूल। तो इनमें ये जो हमने MCQs हल किए ये 13, इसमें से चंद MCQs का आपको मैं रेफरेंस दिखाता हूँ अब। डियर, तो फर्स्ट MCQs ये था कि कौन सा पैराग्राफ स्पेसिफिक स्टोरी को वो करता है, नरेटिव पैराग्राफ an essay tells a story usually from your own personal experience, but it may also be an event that happened to someone else or a historical event. जो किसी कहानी को बयान करे उसे नरेटिव पैराग्राफ है। ठीक है, ये एक MCQ का रेफरेंस हो गया। Homophones are words that sounds the same but different in meaning or spelling is called homophones. तो ये दूसरे MCQs का हो गया, ये इस MCQs का हो गया होमोफोन्स वाला, और ये हो गया नरेटिव पैराग्राफ वाला। ठीक है, जो हमने अभी पढ़ लिया ये वाला, ये नरेटिव पैराग्राफ वाला। ठीक। 14 नंबर MCQs है रेनल ट्यूब्यूल्स कंसिस्ट ऑफ, इसमें ऑल ऑफ दीज है, इसका भी रेफरेंस दिखाऊंगा आपको अभी। मेजर ब्रेक थ्रू इन बायोटेक्नोलॉजी ऑफ 20th सेंचुरी इंक्लूड, इसका भी वो दिखाऊंगा रेफरेंस। ये है कंप्लीशन ऑफ ह्यूमन genome sequence. The general election were held in province of India from February to March, तो ये 11 है। ठीक है, इसका भी रेफरेंस अभी दिखाता हूँ। पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इस्टेब्लिश्ड इन 1952, तो ये 1951 वाला बस क्लिक कर ले। द 3rd जून प्लान वाज वर्कड आउट बाई, इसको माउंटबेटन का प्लान बी कहते हैं, तो ये वाला सही है। तलमीज़ से क्या मुराद है?
تاریخی اشارہ، تلمیح سے مراد تلمیحی اشارہ، وقفہ اور سکتہ کے قواعد کو مد نظر رکھتے ہوئے درج ذیل میں سے دوسرا جملہ منتخب کرے۔ وادی مری، وادی کاغان، وادی نیلم پاکستان کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں۔ تو اے والا تک ٹھیک ہے کیونکہ باقی میں بہت زیادہ یہاں پہ وادی کاغان، وادی نیلم میں کاما نہیں ہے، یہاں پر وادی مری اور وادی کاغان میں میرے خیال میں کاما نہیں ہے، یہاں پر وادی مری اور وادی کاغان میں اور آیا ہے، تو یہ والا مور سویٹیبل ہے وقفہ اور سکتہ کے لحاظ سے، ٹھیک ہے۔ تو شاعر اشعار کا مجموعہ جس میں کسی مسلسل خیال یا موضوع کی وضاحت ہوتی ہے اس سے کیا کہتے ہیں؟ تو ڈیئر اس میں غزل اور نظم میں ایک ٹک ہے، مجھے کنفرم نہیں ہے، اور کسی کو کنفرم ہو تو وہ کمنٹ کر لے، لیکن یہ انشائیہ اور فکشن کا مجھے پتہ ہے وہ اس میں نہیں آتے۔ تو رینل ٹیوبیول کنسسٹ آف، تو اس کا ریفرنس یہ والا ہے، فرام سورسز اکراس دی ویب، تو اس میں یہ والا بھی آتا ہے، یہ والا بھی آتا ہے، اور یہ والا بھی ہے، یہ والا بھی ہے، تو اس میں آل آف دیز ٹھیک ہے۔ تو اس MCQs میں آل آف دیز یہ اس کا آپشن ہو گیا۔ اب 15 کا ریفرنس دیکھو، دی امپارٹنٹ آف دی نیو جینیٹک culminated in the human genome project, an international project instituted by the Department of Energy and the National Institute of Health. The goal of this degree، تو یہ والا آپشن ٹھیک ہے۔ اب اس کے ریفرنس کی مدد سے آپ دیکھو میپ دی ہیومن جینومی، تو اس ریفرنس سے آپ دیکھ لیں، تو یہ ریفرنس آپ نے دیکھ لیا، تو یہ والا ٹھیک ہے، کمپلیشن آف ہیومن جینوم سیکوینس، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ لیں الیکشن کتنے پروونس میں ہو گیا تھا؟ 1937 الیکشن 11 پروونسز میں ہو گیا تھا، تو یہ 11 والا ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن واز اسٹیبلشڈ، یہ کنفرم ہے، 1952 ہے، لیکن یہاں پہ 1952 کا ذکر نہیں ہے، تو وہ چیک لے۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن والا بھی ہو گیا، اس کے ریفرنس بھی دیکھ لے۔ یہ چیک کر لے، پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن فاؤنڈیڈ ان 1952، یہ اس کا ڈیٹیل ہے، ٹھیک ہے۔ انڈیا دیکھو ڈیئر، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا انڈیپینڈنٹ ایکٹ 1947، نہیں یہ والا نہیں، یہ والا، یہ دیکھیں لارڈ ماؤنٹ بیٹن آن واٹ ہیز کم ٹو بی نون ایز 3 جون پلان اور ماؤنٹ بیٹن پلان، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گیا تلمیح کے معنی آنکھ کی چرا کر دیکھنا، یا کلام میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرنا، تو تاریخی اشارہ والا آپشن ٹھیک ہے۔ فائنڈ دی لینتھ آف این arc of a circle of radius 3 centimeter which subtends an angle of 30 at the center، تو اس کو کس طرح کیلکولیٹ کر لو گے دیکھ لیں ڈیئر۔ دیکھو یہ S=R تھیٹا کا فارمولا ہے، لیکن اس پہ آپ ڈائریکٹ نہیں کرو گے، اس 30 کو آپ نے ریڈین میں کنورٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے پہلے، تو کس طرح کر لو گے؟ تو دیکھیے ڈیئر، یہ 2 پائی ریڈین 360 کے برابر ہے، اور پائی ریڈین 160 کے برابر ہے، تو 1 ڈگری برابر ہے پائی ڈیوائڈ بائی 180 کے۔ تو میں یہ لنتھی نہیں کر رہا، یہ MCQs یہ آپ کو صرف سمجھا رہا ہوں۔ تو 30 کو آپ نے ریڈین میں اس طرح کنورٹ کرنا ہے کہ پائی ڈیوائڈ بائی 180 کو 30 سے ملٹیپلائی کرے، تو پائی ڈیوائڈڈ بائی 60 آ جائے گا، اس سے آتا ہے تھیٹا = 0.0523۔ یہ آپ کے پاس یہ تو جو 30 ہے نا، یہ والا ریڈین میں کنورٹ ہو گیا۔ اب آپ نے یہ فارمولا یوز کرنا ہے کہ S=R تھیٹا، S=R تھیٹا میں یہ ویلیو پٹ کر لے، آپ کے پاس یہ آنسر آئے گا۔ اب یہ آنسر آپشن میں موجود نہیں ہے، تو آپ 3.14 والا سلیکٹ کر لے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ 3.14 سینٹی میٹر والا سلیکٹ کر لے، باقی فارمولا یہی ہے، S=R تھیٹا، تھیٹا کو صرف ریڈین میں کنورٹ کر لے، ٹھیک ہے۔ ان فریکشن 8/1/3% کین بی ریٹن ایز، اس کو کس طرح حل کرو گے دیکھیں ڈیئر، یہ 8/1/3 ڈیوائڈ 100، تو 8/3 کو ملٹیپلائی کر 24 آتا ہے، یہ 1 اس میں پلس کر لے تو 25 ڈیوائڈ بائی 3 ملٹیپلائڈ بائی پرسنٹ کی جگہ 1 اور 100 لگائے تو 25 اور 100 کر لے تو یہ 4 ہو جاتا ہے، اس کے بعد 3 اور 4 کو ملٹیپلائی کر لے تو اس سے 12 آ جاتا ہے، تو 1 اور 12 آپ کا آنسر ہو گیا۔ MCQ نمبر 24، فائنڈ دی ویلیو آف k دیٹ میکس 6=4۔ یہ والا چیز مجھے نظر نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہے، 4 ڈیوائڈ بائی k، تو یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ اگر کسی کو یہ کویسچن صحیح نظر آ رہا ہے تو میں
आंसर कमेंट में बताऊंगा। इफ़ u इज इक्वल टू 1 2 3 4 5, a इज इक्वल टू 2 3 4 एंड b इज इक्वल टू 1 3 5, देन a यूनियन b कम्प्लीमेंट मालूम कर ले। सोल्यूशन देख ले डियर। 25 नंबर एमसीक्यूज का सोल्यूशन ये है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप a यूनियन b मालूम करें। a यूनियन b मालूम कर ले तो 1 2 3 4 5 हो गया। a यूनियन b कम्प्लीमेंट बराबर होता है u माइनस ए यूनियन बी। u से a यूनियन b कंप्लीट कर ले तो ये वाला जब आप इससे माइनस करते हैं तो इसमें एक भी मौजूद है, 2 और 2 मौजूद है, 3 में 3 मौजूद है, 4 में 4 और 5 में 5, तो इससे आ जाएगा एम्प्टी सेट। फाइंड द सरफेस एरिया ऑफ अ सिलेंडर हुज रेडियस इज 7 सेंटीमीटर एंड इट्स हाइट इज 33 सेंटीमीटर। तो डियर सरफेस एरिया का फार्मूला है 2 पाई आर इंटू आर प्लस एच। वैल्यू पुट कर ले। देखो ये 2 की जगह 2, सॉरी पाई की जगह 3.14, आर की जगह 7, आर की जगह 7, एच की जगह 33। सिंपल कैलकुलेशन है, इससे आ जाता है 1770 सेंटीमीटर स्क्वायर। द पेशेंट इज स्लीपिंग। इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। देखो डियर पेशेंट एक्चुअली एक तो इसको मुज़क्कर आप नहीं कह सकते, मेस्कुलाइन, फेमिनाइन नहीं कह सकते क्योंकि ये दोनों के यूज़ होता है, मेल फीमेल दोनों को आप पेशेंट कह सकते हैं। न्यूटर बेजान को कहते हैं, ये तो बेजान तो कॉमन वाला ठीक है, ए वाला ऑप्शन ठीक है। आइडेंटिफाइड द वर्ड विद इन्फ्लेक्शन मॉर्फीम। डियर फर्स्ट ऑफ ऑल आप इन्फ्लेक्शन को सीख ले कि इन्फ्लेक्शन क्या होता है। इन्फ्लेक्शन वो चीज़ होता है जो ज़माना ज़ाहिर करता है। लेट सपोज रीड पढ़ता है, रीडिंग पढ़ रहा है, रीड, तो इस तरह मेक बनाता है, मेड बन गया। तो जो सेंटेंस बताए, जो चीज़ सेंटेंस बताए, तो देखो एक्साइटेड, तो ये वर्ड की सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, इन चीज़ों को कहते हैं इन्फ्लेक्शन मॉर्फीम। तो सी वाला ऑप्शन ठीक है। शी हैड एक्सट्रीमली कैचिंग आइज। तो देखिए डियर यहाँ पे ये तो है फ्रेज, ठीक है। तो कौन सा फ्रेज है? उसकी खूबसूरत आंखें है, ठीक है। एडजेक्टिव है लेकिन एडजेक्टिव में 2 वर्ड्स यूज हुए हैं, तो इस वजह से इसको एडजेक्टिव फ्रेज आप कह सकते हैं। कंफर्म है सी वाला ऑप्शन। शी प्ले फॉर 2 आवर, इसको पास्ट में जब कन्वर्ट कर दिया गया, इसको कहते हैं कि पास्ट में कन्वर्ट करें तो हेड लगाओ, पास्ट परफेक्ट। कंटिन्यूस हेड बीन लगाना होगा। अब अगर टाइम फिक्स है तो सिंस लगाओ, टाइम फिक्स नहीं है, 2 आवर है, कौन से 2 आवर, तो आपने मतलब फिक्स नहीं है तो आपने फॉर लगाना है। तो ही हैड बीन प्लेइंग फॉर 2 आवर्स, तो सी वाला ऑप्शन ठीक है, ही हैड बीन प्लेइंग फॉर 2 आवर्स, ठीक है। एमसीक्यू नंबर 31। और माई हेड इज अ फ्रेज, इंडिपेंडेंट क्लास, सबऑर्डिनेट क्लॉज, एडजेक्टिव क्लास। डियर यहाँ पे क्लास तो है नहीं, तो डायरेक्टली आप इसको फ्रेज का कह दे, तो ये फ्रेज हो गया। सर की ऊपर मुहावरा। दरजेल में से किस फरमान रवा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर इस्लाम कबूल कर लिया? डियर ये वाला इस्लामियात में मौजूद है, बट किसी को कन्फर्म हो तो प्लीज़ ये वाला ऑप्शन टिक करवा दे, कमेंट में इसका आंसर बता दे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के 6ठे साल उम्रा के लिए मक्का मुकरमा जाने का इरादा फरमाया तो तकरीबन कितने सहाबा किराम हुजूर 1,500 सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की बदौलत कितने साल बाद बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों के कब्ज़े में आया? 88 साल। द वर्ड कुरिकुलम इज़ डिराइव्ड फ्राम। तो 34 और 35 एमसीक्यूज़ का वो देख लें रेफरेंस। हतीन की फतह के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख किया और 1 हफ्ते की खूनरेज़ जंग के बाद मसीहों ने हथियार डाल दिए और रहम की दरख्वास्त की। बैतुल मुक़द्दस पूरे 88 साल बाद दोबारा मुसलमानों के कब्ज़े में आया। क्लियर? कुरिकुलम इस फ्राम न्यू लातीन, ठीक है, लातीनी वर्ड है। यहाँ भी आप देख सकते हैं etymologically the term curriculum is derived from the Latin word currere. MCQ number 36. In primary grades, the teacher should teach fundamental skills such as reading, writing, computational and research, exploration of history, exploration of art and drama, both B and C. तो डियर प्राइमरी ग्रेड्स पे कोई रिसर्च वगैरह नहीं हो सकता, तो इसमें बोथ बी एंड सी ठीक है। हर बिसाइड्स
आर हर्बिसाइड्स किस चीज़ के लिए यूज़ होते हैं? ये केमिकल है जो कि एक्स्ट्रा अनवांटेड प्लांट आप अगर नहीं चाहते तो उसके लिए हर्बिसाइड्स यूज़ होते हैं। इसका रेफरेंस देख लें। ये है डियर हर्बिसाइड्स की डिफिनीशन। आल्सो कॉमनली नोन एज वीड किलर्स आर सब्सटेंस यूज्ड टू कंट्रोल अनडिजायर्ड प्लांट आल्सो नोन एज वीड्स हर्बिसाइड्स। 38 मेटल इज़ अ सब्सटेंस दैट इज़ एपिक्यू, जिससे कोई चीज़ नज़र ना आए उस तरफ। लस्टर्स मिलिएबल, जिसको आप मतलब प्रेस करके एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो मेटल को हम ये कर सकते हैं इजीली। तो ऑल ऑफ द अबाउट ठीक है। आइडेंटिफाइड नॉन मेटल विद हाई डेंसिटी, तो देखिए डियर ग्रेफाइट नॉन मेटल है, डायमंड नॉन मेटल है, बट डायमंड इज हाईएस्ट डेंसिटी। कंसीडर द फॉलोइंग रिएक्शन, ये पार्ट 1 में हुआ है, लेकिन इसमें पूरे हमने 100 MCQs हल करने, तो ये रिपीट हो रही है। कहते हैं कि हाउ मेनी ऑक्सीजन एटम्स आर रिक्वायर्ड टू बैलेंस द अबव इक्वेशन। तो डियर देख ले, ये जो इस साइड पे है 12 ऑक्सीजन है और 6 ये है, 6 ये है, 12 ये है, तो ये 18 हो गए। इस साइड पे 6 ऑक्सीजन ये है और 10 ये है, ये ठीक है। तो सॉरी 6 ऑक्सीजन ये है इस साइड पे, देखिए ये वाले, और 2 ये हो गए, तो ये टोटल कितने हो गए? 8। तो डियर देखिए इस साइड पे 12 ऑक्सीजन जमा 6 18 ऑक्सीजन हो गए, ठीक है। ये 6 ऑक्सीजन, ये वाला मुझे नज़र नहीं आ रहा, लेकिन लेट सपोज ये 2 है, तो यहाँ पे जितनी भी ऑक्सीजन है इस साइड पे लेट सपोज 10 है, और इस साइड पे 18 है, तो 8 कम है। इस साइड पे अगर 12 है और इस साइड पे 18 है, तो 6 कम है। तो मुझे सिर्फ मसला ये है कि ये O2 के साथ क्या लिखा ये मुझे नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। तो इस बेस पे डिसाइड करें, सो सिंपल। कंसीडर द फॉलोइंग इक्वेशन। 4 आयरन ऑक्सीजन के साथ मिलकर आयरन ऑक्साइड बनाते हैं। तो कहते हैं कि लेट सपोज इस साइड का मास है 320 ग्राम, तो इस साइड का मास कितना होगा, ठीक है, ये पूछना है। तो देखिए यहाँ पे 4 आयरन है, कितने आयरन है? 4। यहाँ पे भी 4 आयरन है, यहाँ पे 6 ऑक्सीजन है, यहाँ पर भी 6 ऑक्सीजन है। देखिए 3 दूनी 6, 6 ऑक्सीजन है, तो इसका मास और इसका मास सेम होगा। देयर आर खाली जगह मेथड ऑफ शोइंग स्केल ऑन मैप। तो ये 3 मेथड है, ठीक है, ये 3 मेथड है। इसका रेफरेंस मैं दिखाता हूँ। When did Mahmud Ghaznavi successful attack on Somnath? 1025. When Muhammad bin Qasim attacked Sindh, the strength of the army at that time was there 12,000. जो मुझे पता है, आप लोग प्लीज़ कमेंट कर ले। अगर किसी को कन्फर्म वैल्यू का पता है तो दूसरे स्टूडेंट भी सीख लेंगे, लेकिन मैंने जो देखा था वो 12,000 है। अजीज़ जहाँ किस शायरा का असल नाम है? अदा जाफरी। डियर यहाँ पे मैं जो कहता हूँ कि ये मुझे कंफर्म नहीं है, तो वो आप लोग खुद थोड़ा कंफर्म कर ले, क्योंकि मैं सिर्फ कंफर्म MCQs को अपलोड करता हूँ और 98 MCQs इस वीडियो में कंफर्म है मेरे पास। अदा जाफरी कल ग्रामर के लिहाज से क्या है? कल कहते हैं टुमारो को, तो ये है इसमें ज़र्फ़ ज़मान। मशहूर नज़म मदोजज़र इस्लाम किसने लिखा है? अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखा है। 48 नंबर MCQs। 2 वर्टिकल एंगल्स मेजर 2x एंड 80 हाउ मेनी डिग्री आर देयर? देखिए डियर ये वाला एंगल और ये एंगल आपस में वर्टिकल एंगल होते, और याद रखें वर्टिकल एंगल्स हमेशा बराबर होते। तो कहते हैं कि ये वाला 2x है और ये वाला 80 है, तो x फाइंड करें। तो सिंपली बोथ साइड्स 2 पे डिवाइड कर ले और आपके साथ आ जाएगा 40, ठीक है। 4ABC इस खाली जगह मोनिनामियल, बाइनामियल, ट्राइनामियल। डियर जब प्लस माइनस आ जाता है तो इसके दरमियान तो ये बाइनामियल हो जाता है, या अगर 3 मरतबा 3 टर्म्स आ जाते तो ट्राइनामियल। तो ये सिंपल मोनिनामियल है। 5/3 इस खाली जगह डिसिमल, इसको देख लें। ये सिंपली इस तरह कर ले, देखिए 5 डिवाइडेड बाई 3 कर ले, 3 दूनी 6, सॉरी इसका डिटेल देखे, ये डिटेल है डियर। 5 डिवाइड बाई 3 कर ले, तो ये देखो जितना भी आप नीचे आ जाता हो ना, ये 20 20 आ जाता है, सिर्फ 20 20 20।
تو یہ نان ٹرمینیٹنگ ہے 6 آ جائے گا. اینڈ ریکرنگ مین ایک ہندسہ بار بار آتا ہے تو 6 بار بار آتا ہے تو ٹھیک ہے. تو نان ٹرمینیٹنگ اینڈ ریکرنگ آپشن ٹھیک. وچ آف دی فالوئنگ از دی گریٹسٹ ریشنل نمبر، اس میں گریٹسٹ ریشنل نمبر کون سا ہے؟ وچ آف دی فالوئنگ از دی گریٹسٹ ریشنل نمبر -4/9 -5/6 -1/3 -2/3. تو ڈیئر اس کا آسان طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کے جو نیچے لکھے ہے 9، دیکھیں یہ جو 9 لکھا ہے، یہ 6 لکھا ہے، یہ 3 لکھا ہے، یہ 3 لکھا ہے. اس کا LCM آپ لے لے تو یہ 18 ہے. 18 ایک ایسا نمبر ہے جو 9 پہ بھی ڈیوائڈ ہو رہا ہے، 6 پہ بھی، 3 پہ بھی، 3 پہ بھی ڈیوائڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. اب اس کے بعد کیا کر لے، اب اس کے بعد 18 سے ان کو 18 سے ملٹیپلائی کرے، ان کو 18 سے ملٹیپلائی کرے، ان کو 18 سے ملٹیپلائی کرے، ان کو 18 سے ملٹیپلائی کرے. آپ کے پاس کیا آتا ہے؟ آپ کے پاس یہ آ جائے گا. سوری ڈیئر، یہ ایٹ دی ٹائم میرے پاس کاغذ نہیں رہا تو میں نے اس چیز پہ حل کر دیا. -4/9 کو 18 سے ملٹیپلائی کرے، اس سے -8 آ گیا. ٹھیک ہے. -5/6 کو 18 سے ملٹیپلائی کرے تو اس سے آ گیا -15. -1 اور 3 کو 18 سے ملٹیپلائی کر لے تو اس سے آ گیا -6. -2/3 کو 18 سے ملٹیپلائی کرے تو اس سے آ گیا -12. تو ڈیئر آپ کے پاس کیا آ گئے، -12 آ گیا، -6 آ گیا، -15 آ گیا، -8 آ گیا. تو ڈیئر دیکھ لیں یہاں پہ، تو ان میں سے مائنس میں سے جو بڑا ہوتا ہے وہ سب سے چھوٹا ہوتا ہے، الٹا ہوتا ہے، اور جو سب سے چھوٹا ہوتا ہے وہ سب سے بڑا ہوتا ہے. تو ان سب میں سے -6 سب سے چھوٹا ہے. تو ہائیسٹ فریکشن کون سا ہو گیا؟ دی نمبر آف ڈیجٹس ان دی اسکوائر روٹ آف 15 12 9. اس کا اگر ہم اسکوائر روٹ لے لیں یا جذر لے لیں تو ہمارے پاس جو آنسر آئے گا اس میں کتنے نمبر ہوں گے. تو یہ کس طرح حل کرتے ہیں دیکھ لیں. ڈیئر یہ طریقہ ہے سمپل سولوشن کا، کسی چیز کا اسکوائر روٹ لینے سے اسکوائر روٹ آ جائے گا. دیکھیں یہ تو سمپل طریقہ ہے. 1 ملٹیپلائی کرے 0 آ گیا، 51 کو نیچے لائے، یہ جو 1 ہوتا ہے نا، دیکھیں یہ والا، یہ ڈبل ہو جاتا ہے، 2 ہو جاتا ہے. اب اوپر ایسے چیز لگائے اور یہاں پر تاکہ 51 سے چھوٹا یا 51 کے برابر ہندسہ آ جائے. تو 44 آ گیا جب ہم نے 2 لگا دیا. تو پھر کیا کر لے، یہ 2 نیچے آ جائے گا، یہ 2 ڈبل ہو جائے گا، جس طرح یہ ایک ڈبل ہوا تھا. 4 آ گیا. اب یہاں پر اور یہاں پر ایک ایسا ہندسہ لگا جس کو ان سب سے ملٹیپلائی کرنے سے یہ ہندسہ اس کے یا برابر ہو جائے یا اس سے کم آ جائے. تو ہم نے جب 3 لگا دیا تو 3 کو اس 243 سے ملٹیپلائی کرنے سے یہ چیز آ گیا. ان شارٹ مطلب یہ ہے اس کویسچن کا کہ 15 129 کا جو اسکوائر روٹ ہے وہ 130 ہے. 130 میں کتنے ڈیجٹ سے؟ 3 ڈیجٹ سے. تو آپ کا آنسر ہو گیا 3. تو آپ کا آنسر ہو گیا 3C. آئی وانٹ ٹو بی اے گڈ پرسن. میں ایک اچھا انسان بننا چاہتا ہوں. تو اس میں کوئی نہ نیگیٹو ہے، نہ اس میں حکم ہے، نہ اس میں کوئی حیرانگی ہے. تو یہ ڈکلیریٹو سینٹینس ہے. آئیڈینٹیفائی دی ٹرانسلیشن ڈیوائس ان دی فالوئنگ. یہ اس طرح الفاظ ہوتے، لیٹ سپوز میں آ رہا تھا لیکن بارش کی وجہ سے نہ آ سکا. یہاں پہ لیکن اس لیے، کیونکہ، بیکاز، دیئر فور، آفٹر دیٹ، اس کو کہتے ہیں ٹرانزیشنل ڈیوائسز، جو ایک بات کو دوسری بات تک بڑھاتا ہے. تو اے آپشن ٹھیک ہے. دی کیٹ ڈرنک دی ملک فرام دی سسر. تو دیکھو اس میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ ہم کو کس طرح پتہ چلے گا. لیٹ سپوز آپ کو اس چیز کا معنی کا پتہ نہیں ہے، اور کیٹ کا آپ کا پتہ ہے، ملک کو پتہ ہے. تو اب ہم کس طرح نوٹ کریں گے کون سا والا صحیح ہے. تو دیکھیں فرسٹ آف آل کیٹ نہ ابسٹریکٹ ہے، نہ پراپر ناؤن ہے، نہ کنکریٹ ناؤن ہے. تو سی والا آپشن ٹھیک ہے، کیونکہ کیٹ کامن ناؤن ہے، ملک انکاؤنٹیبل ناؤن ہے، سسر یہ جو ساسر ہے، یہ جو بھی چیز ہے یہ کامن ہو گیا. تو سی والا آپشن ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے اس ترتیب سے پٹ کرنا ہے جس ترتیب سے گیون سینٹینس میں ہے. ٹھیک ہے. اسموکنگ از انجریس ٹو ہیلتھ. تو دیکھیں یہ ورب نہیں ہے، انفینیٹیو کے ساتھ ٹو آتا ہے، پروناؤن کے ساتھ جو ناؤن کی جگہ یوز ہوتا ہے تو یہ جرنڈ ہے. ہی واز خالی جگہ، تھیف آف آل سب کے ساتھ موازنہ ہے. تو سپرلیٹیو ڈگری یوز ہوگی. سی آپشن ٹھیک ہے، کلیورسٹ. یہ MCQs ریپیٹ ہو رہا ہے یہاں پہ، پچھلے پارٹ میں ہوا ہے. علامہ ابن خلدون
تیونس کے پاس کس عہدے پر تھے؟ وزیر کے عہدے پر تھے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقدس کے خدمت میں کتنے دینار پیش کیے؟ 10,000 دینار پیش کیے۔ یہ بھی پچھلے اس میں ہوا تھا پارٹ میں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لوگوں، تم کو زیادہ سے زیادہ مال سمیٹنے کی خواہش نے غفلت میں ڈالے رکھا ہے، یہاں تک کہ تم نے گھبرے جادے کی۔ یہ آیات قرآن مجید کی کون سی صورت ہے؟ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، زیادہ مال جمع کرنے کی طلب نے تمہیں غافل کر دیا یہاں تک کہ تم نے گھبروں کا منہ دیکھا۔ تو یہ سورۃ التکاثر ہے۔ آپ یہ MCQs بھی دیکھ لیں۔ 1,000 دینار پیش کیے تھے جنگ تبوک کے موقع پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے۔ آپ یہ والا ریفرنس بھی دیکھ لیں۔ ابن خلدون حاکم سلطان ابو عنان کے وزیر تھے، ٹھیک ہے۔ What theory is that the world and man is governed by order and regulation? Evolutionary theorem، اس کا ریفرنس ہے۔ ایسڈ اینڈ کاربونیٹس react together to produce salt, carbon dioxide, water, all of these، تو اس میں all of these ہے۔ The prefix femto refers to 10 کی پاور -15۔ Red blue litmus paper when dipped in neutral solution remains unchanged. Which one among the following salt is used as a laxative to treat constipation? Magnesium sulfate۔ ڈیئر، یہ ایولیوشنری تھیوری ہے جس کے مطابق انسان میں جو چینج آتا ہے وہ ٹائم کے ساتھ آرڈر میں آتا ہے۔ اور یہ دوسرا MCQ ہے جو ہم نے ابھی پڑھ لیا کہ سلفیورک ایسڈ یعنی وہ ایسڈ جب کاربونیٹ کے ساتھ ریئیکشن کرے تو کیا بناتا ہے؟ کیلشیم سلفیٹ بناتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ بناتا ہے اور واٹر بناتا ہے، آل آف دیز۔ 66 نمبر MCQ، دی اسپیڈ آف ساؤنڈ از میکسیمم ان میٹل سالڈز میں۔ میٹل میں یہ ہے 51-30 میٹر سم تھنگ پر سیکنڈ۔ 5000 میں ہے 5000 پلس 5130 میٹر پر سیکنڈ ہے۔ آئرن، سی والا آپشن۔ وچ آف دی فالوئنگ از ون دی لارجسٹ ڈونر آف ایڈ ٹو پاکستان؟ یہ ہے ڈیئر 7 MCQs میں یونائٹڈ اسٹیٹ بھی ہے لیکن یہاں پہ سعودی عربیہ ہے، ٹھیک ہے، تو نہیں ہے تو سعودی عربیہ ٹھیک ہے۔ ایٹ وٹ ایج اشوک بیکم اے کنگ؟ 20 years۔ Diplomatic ties between Pakistan and Japan was established in 1952۔ یہ مصرع کس شاعر کا ہے؟ یہ حافظ جلندی کا ہے کیونکہ وہ قطب الدین کے ساتھ رہ چکے تھے۔ رنگ و بو قواعد کی روح سے کس قسم کا وہ ہے؟ مرکب ہے، مرکب عطفی، کیونکہ مرکب اضافی میں کی کا ورڈ یوز ہوتا ہے۔ کپڑے دھل گئے، یہ کون سا فعل ہے؟ یہ فعل مجہول ہے۔ کس نے دھلائے؟ اگر اس کا ذکر ہوتا جس نے کپڑے دھوئے ہیں تو فعل معروف ہوتا۔ کپڑے دھل گئے تو یہ فعل مجہول ہے، پتہ نہیں ہے، فاعل کا پتہ نہیں ہے۔ If the area of a square shaped field of sunflower is 2704 find the perimeter of the field، تو اس میں فرسٹ آف آل آپ نے اس کا اسکوائر روٹ معلوم کرنا ہے۔ اس سے جو جواب آ جائے گا 2704 کا اسکوائر روٹ ہے 52۔ اب 52 کو 4 سے ملٹیپلائی کر لے تو یہ پیرامیٹر ہو جائے گا۔ اب یہ آپ نے کس طرح اسکوائر روٹ معلوم کرنا ہے؟ وداؤٹ کیلکولیٹر۔ تو ڈیئر یہ ہے ایریا آف اسکوائر 2704 ہے تو اس کا اسکوائر روٹ اور وداؤٹ کیلکولیٹر یہ طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 2704 کو دو پارٹس میں ڈیوائڈ کرنا ہے۔ 27 اور 04 کو 5 5 25 2 رہ گیا، 04 نیچے آ گیا۔ یہ والا جو 5 ہے نا، یہ والا یہ ڈبل ہو جائے گا، 10 ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ایسا چیز یہاں پر اور یہاں پر لگاؤ گے تاکہ اس سے انسان نہ بڑھے، تو ہم نے 2 لگا دیا۔ 2 کو 2 سے ملٹیپلائی کیا 4 آ گیا، 2 کو 0 سے ملٹیپلائی کیا 0 آ گیا، 2 کو 1 سے ملٹیپلائی 2 آ گیا۔ اٹ مینس شارٹلی کہ اس کا اسکوائر روٹ جب آپ لوگے تو 52 آتا ہے۔ پیرامیٹر کہتے ہیں اس کے ارد گرد چکر کو، اس کو پیرامیٹر کہتے ہیں۔ تو 52 52 52 52 تو اس سے آ جائے گا 108 سینٹی میٹر یا میٹر۔ ڈیسیمل فارم آف 143 8 از، سلوشن دیکھ لیں۔ ڈیئر 143 8 کا ڈیسیمل فارم معلوم کرنے کے لیے 1 ضرب 8 اور جتنے بھی ہند سے رہ جاتے ہیں اس کا پاور لے لیں، پھر اس کے بعد 4 ملٹیپلائڈ بائی 8، یہ والا
4 मल्टीप्लाइड बाई 8, ठीक है, ये 4 मल्टीप्लाइड बाई 8 और यहाँ 4 के बाद एक इंसान रहता है तो 1 पावर ले ले। 3 मल्टीप्लाइड बाई 8, 3 के बाद कोई इंसान नहीं रहता तो 0 पावर ले ले। इजी सोल्यूशन है, प्लस कर ले 99 आता है। नेक्स्ट एमसीक्यू, 700 रुपये इन्वेस्टेड। कहते हैं कि 700 रुपये हमने इन्वेस्ट किए एट 4% पर ईयर, 4% मुनाफा मिलेगा हर साल। कितने साल बाद ये पैसे 784 हो जाएंगे? तो आपने ऐसा करना है कि 4 डिवाइडेड बाई 100 ज़रबे 700, इससे आपने एक हिस्सा निकालना है, वो हिस्सा है 28। 28 को आप मल्टीप्लाई कर ले, 84 पे डिवाइड कर ले तो 3 आता है, या 28 3 मरतबा जमा कर ले तो 3 आता है। तो 3 साल में ये पैसे 784 हो जाएंगे। इस एमसीक्यूज़ का डिटेल सोल्यूशन ये है, ये डिटेल सोल्यूशन है। टोटल पैसे है 700, हर साल 4% मुनाफा मिलता है, तो 4% की जगह 700 से मल्टीप्लाई करें 28 बन गया। अब 28 को आप 3 से मल्टीप्लाई करें मिसाल के तौर तो 84 बन जाता है। आप 28 को 4 से मल्टीप्लाई करें तो 84 से बढ़ जाता है, और हमें 784 रुपये का टारगेट दिया है। कितने का टारगेट है? 784 का, कि ये पैसे कितने टाइम में हमने गेन करने, तो 3 ईयर्स सही। डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल 8x3y2, तो 3 जमा 2 ये 5 आ गया। व्हाट इज़ द रिमाइंडर व्हेन 2x स्क्वायर प्लस 1 इज़ डिवाइडेड बाई x माइनस 1। इसका सोल्यूशन देंगे। डियर 2x स्क्वायर प्लस 1 को हमने x माइनस 1 पे डिवाइड कर दिया सिंपली, तो फर्स्ट ऑफ ऑल 2x पे मल्टीप्लाई किया तो 2x स्क्वायर आ गया और 2x आ गया। ये 2x नीचे आ गए, यहाँ पे ये वाला 1 नीचे आ गया। तो इसके बाद x माइनस 1 को दोबारा 2 पे मल्टीप्लाई कर दिया तो 2x माइनस 2 आ गया। तो हल कर ले तो ये 2x और ये 2x कट हो जाते हैं, 1 + 2 से 3 आ जाते हैं, तो रिमाइंडर 3 बन जाता है। He is very weak, he cannot walk. Choose the option with correct combination of the above two sentence by using an infinitive. इन्फिनेटिव को यूज़ कर ले, तो इन्फिनेटिव का वो है जिसके आगे टू आ जाए, तो जिस वर्ब के आगे टू आ जाए तो ये इन्फिनेटिव है। तो ही इज़ वेरी वॉक टू वॉक, ठीक है। इन्फिनेटिव को यूज़ करके हमने दो सेंटेंस को कंबाइन किया। कैन यू सी दैट प्लेन, दैट इशारा हुआ है नाउन को, तो नाउन को जो चीज़ मॉडिफाई करे उसके मानी बढ़ाए, उसकी तारीफ करे तो ये एडजेक्टिव कहलाता है। यहाँ पे इशारा है तो ये डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। स्टार्च ऑफ गोल्ड इज बोरन, स्टार्च ऑफ गोल्ड इज बोरन। डियर तो इस एमसीक्यू का डिटेल ये है, द टार्च ऑफ गोल्ड इज बोरन। देखिए, द टार्च ऑफ गोल्ड इज बोरन, दिस कंपेयर द सन टू टार्च ऑफ गोल्ड विदाउट यूजिंग लाइक और एज। अगर यहाँ पे लाइक और एज यूज़ होता था तो ये सिमिली है, ये यूज़ नहीं हुआ है, तो बॉल और टार्च को, सन और टार्च को कंपेयर किया गया है, तो ये मेटाफर है, ठीक है। एंड म्यूजिक सिंगिंग इन द हिल, म्यूजिक हिल में गा रहा है, तो गाना एक इंसान के साथ तशबीह है, तो ये पर्सोनिफिकेशन है। द मास्टर सेड टू सर्वेंट ब्रिंग अ न्यू फ्लावर टुडे, द मास्टर ऑर्डर टू सर्वेंट टू ब्रिंग अ न्यू फ्लावर, ब्रिंग हिम अ न्यू फ्लावर दैट डे। तो जो भी सही है इसके मुताबिक वो वाला है। देखे, द मास्टर ऑर्डर द सर्वेंट टू ब्रिंग हिम, ये वाला गलत। द मास्टर सेज, सेज भी नहीं है, यहाँ पे ऑर्डर का वर्ड है। द मास्टर सेज ऑर्डर द सर्वेंट टू ब्रिंग हिम अ न्यू फ्लावर दैट डे, तो ये वाला ठीक है, ठीक है डियर। हज़रत अली रज़ी अल्लाह जब किला कमूस पहुँचे तो यहूदी वहाँ से भागे। द अर्थ बिहेव्स लाइक अ बार मैग्नेट, which of the following planet is known as morning star? Venus is called morning star. What does a mason use to keep a wall vertical? Plumb line. Screwdriver is an example of wheel and axle.
if the pressure of a certain amount of gas is reduced to 1/4 of its initial pressure at a fixed temperature, then what would be its final. جہاں پر پریشر کم ہو وہاں پہ والیوم زیادہ ہوگا، تو 4 ٹائم پریشر کم ہو گیا 4 ٹائم والیوم بڑھے گا. ٹھیک ہے، 4 ٹائم والیوم بڑھے گا. ابن بطوطہ واز بورن ان موروکو. ان تمام ایم سی کیوز کا میں آپ کو ریفرنس دکھاتا ہوں. ایسے حروف جو جوش، خوشی اور غم کے یا زبان سے نکلے تو اسے انٹرجیکشن کہتے ہیں. حروف فجائیہ، انٹرجیکشن، حروف فجائیہ. ڈیسیمل فارم آف 8 15 36. یہ ایکچولی اس طرح ہے 8 گھنٹے 15 منٹ 36 سیکنڈ. تو ان سب انسیکیوز کا ڈیٹیل دیکھیں. فرسٹ یہ دیکھ لیں، مارکو پولو وار بورن 24 فروری 1304 تنگر موروکو. ٹھیک ہے، یہ والا. اسکریو ڈرائیور از این ایگزامپل آف وچ سمپل مشین. تو ایگزامپل آف ویل اینڈ ایکسل مشین. ڈیئر مارننگ اسٹار پلینٹ وینس. یہ والا بھی ہو گیا. اب چلتے ہیں میتھمیٹیکل والا. 8. اب یہ دیکھ لے 8 گھنٹے ہے 15 منٹ ہے 36 سیکنڈ ہے. تو اس کو گھنٹوں میں آپ نے تبدیل کرنا ہے. ایکچولی مطلب ایم سی کیوز کا یہ ہے. تو ڈیئر، تو جب 8 گھنٹوں کو آپ نے 8 گھنٹے 15 منٹ، تو جب آپ نے 15 کو منٹ میں کنورٹ کرنا ہے تو یہاں پہ 60 میں ڈیوائڈ کرنا ہے. 36 سیکنڈ ہے، اس کو ڈیوائڈ کرنا ہے تو 3600 پہ ڈیوائڈ کرنا ہے. تو 15 8 اس سے یہ آتا ہے، اس سے یہ آ جاتا ہے. سمپلی پلس کر لے 8.2 4 6. تو 8.26 بھی آپشن ٹھیک ہے. The point where the internal bisector of the angle of triangle meet is called. The three angle bisector of the angle of triangle meet in a single point called in center. Find the point on the x-axis which is equidistant from 0 1 and 3 3. اور اس کا مین مطلب یہ ہے کہ ان دو پوائنٹس کا مڈ پوائنٹ معلوم کر لے. تو سمپلی میں آپ کو کیلکولیٹ کر کے دکھاتا ہوں، لیکن سمپلی آپ نے 0 + 3 کو پلس کر کے 2 پہ ڈیوائڈ کرنا ہے، 1 اور 3 کو پلس کر کے 2 پہ ڈیوائڈ کرنا ہے. میں سولوشن دکھاتا ہوں. تو یہ سولوشن ہے، آپ دیکھیں 3 + 2 دیکھیں فرسٹ آف آل آپ یہ پوائنٹ پلاٹ کر لیں یہاں پہ. ٹھیک ہے، 0 اور 1 یہاں پر آ جاتا ہے، 0 1 3 اور 3 یہاں پر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ڈیئر یہاں پہ دیکھیں یہاں پہ 3 + 0 کریں. یہ میں نے 2 غلطی سے لگایا ہے. 3 + 0 اس سے 3 آ جاتا ہے. تو 3 ڈیوائڈیڈ بائی 2 سے آتا ہے 1.5 اور 4 ڈیوائڈیڈ بائی 2 سے آتا ہے 2. تو 1.52 آنسر ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں یہ 3 + 0 کر لیں، یہ والا دیکھیے سوری یہ 3 + 0 پلس کر لے 2 پہ ڈیوائڈ کرے، 1 + 3 پلس کرے 2 پہ ڈیوائڈ کرے، تو مڈ پوائنٹ یہاں پر کوئی آ جائے گا. تو یہ دونوں سے ایک ہی فاصلے پر ہوگا. What is the solution of two equation x minus y is equal to 5 2x plus y is equal to 1. تو سولوشن دیکھ لیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ دو x minus y is equal to 5 2x plus y سمپلی پلس کر لے. جب آپ پلس کر لیتے ہو تو y کٹ ہو جاتا ہے، x + 2x سے 3x آ جاتا ہے، 5 + 1 سے 6 آ جاتا ہے. بہت سائڈس کو 3 پہ ڈیوائڈ کرے تو اس سے 2 آ جائے گا. ٹھیک ہے، آپ x کی ویلیو اس ایکویشن میں پٹ کر لے، یا x minus y is equal to 5 میں پٹ کرے یا 2x plus y is equal to 1 میں پٹ کرے. تو میں نے x minus y is equal to 5 میں پٹ کر لیا. تو 2 minus y is equal to 5 minus y is equal to 5 minus 5 and اس طرح y is equal to -3. Most simple calculation and آسان MCQs in the test. اس کے بعد ہے 775 - 90 is equal to 5 4 plus 2t. اس کو کس طرح کیلکولیٹ کرو گے دیکھیں. تو دیکھ لیجیے اسٹوڈنٹ، سمپل کیلکولیشن اس کا بھی ہے. یہ کر لیا ہم نے، 5 کو ان دونوں سے ملٹیپلائی کر دیا تو یہ -20 + 10t آ گیا. اب t اور t کو آپس میں اکٹھا کر دیا اور 20 اور 75 کو آپس میں اکٹھا کر دیا. سمپل کیلکولیشن سے 5 آ گیا. اسپرنگ ٹائم از دی موسٹ بیوٹیفل.
اسپرنگ ٹائم یہاں سبجیکٹ کی جگہ یوز ہوا ہے تو یہ ناؤن فریز ہے. دی نیئرسٹ پاسبل میننگ ٹو امپیکیبل از ود آؤٹ مسٹیکس. ورڈ اور phrases that help carry a thought from one point to another. یہ MCQs دوسرے فارم میں ریپیٹ ہوا ہے پہلے. تو ٹرانزیشنل ڈیوائسز کہتے ہیں. Identify the phrase in the following phrase by virtue of I. یہ تو phrase نہیں ہے کیونکہ اس میں سبجیکٹ بھی ہے اور verb بھی ہے, clause ہے. You lie here, تم یہاں رہتے ہو, یہ والا بھی clause ہے. کم آ جاؤ, یہ جسٹ ورب ہے, کوئی کلاز اور فریز نہیں ہے, تو بی والا آپشن ٹھیک ہے. بائی ورچیو آف 100 نمبر MCQs سے پہلے ڈیئر ایک ریکویسٹ ہے کہ ایک سبسکرائب دیجیے, اس سے ہم کو موٹیویشنل ملتا ہے اور آپ کو ایجوکیشن ریلیٹڈ اور ادر انفارمیشن. دی پوئٹک لائن لٹل ڈراپس آف واٹر لٹل گرین آف سینڈ, یہ کہاں سے لیا گیا ہے؟ تو یہ پوئم ہے لٹل تھنگس, وہاں سے لیا گیا ہے. for watching.